حکایت سناتا ہوں، رفیق الحرمین صفحہ نمبر 22۔ مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفہ و تعظیمہ میں ایک شخص ہر وقت روتا اور معافی مانگتا رہتا تھا۔ جب اس کا سبب پوچھا گیا تو بولا، میں نے ایک دن مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفہ و تعظیمن کی دہی شریف کو کھٹا اور خراب کہہ دیا۔ یہ کہتے ہی میری نسبت سلب ہو گئی اور مجھ پر عتاب ہوا، یعنی ڈانٹ پڑی کہ او دیار محبوب کی دہی کو خراب کہنے والے، نگاہ محبت سے دیکھ، محبوب کی گلی کی ہر ہر شے عمدہ ہے۔ حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے او جانے والے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔